آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے یہ عظیم الشان معجزہ عطا فرمایا. سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى. اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو راستے کے اندر بہت ساری چیزوں کا مشاہدہ کرایا گیا. برزخ کے احوال آپ کو دکھائے گئے جو پردے میں ہیں، آپ کو مشاہدہ کرایا گیا. آپ ایک جگہ سے گزرتے ہیں کہ کیا دیکھتے ہیں کہ ایک شخص ہے، اس کا سر پھوڑا جاتا ہے اور پھر اسے صحیح کر دیا جاتا ہے، پھر پھوڑا جاتا ہے پھر صحیح کر دیا جاتا ہے. تو آپ کو بتلایا جاتا ہے یہ وہ شخص ہے جو فرض نماز میں کوتاہیاں کرتا ہے، یہ اس کا انجام ہوگا. جو نماز کے فرائض میں کوتاہیاں کرتا ہے یہ اس کا انجام ہوگا. پھر آپ کو مشاہدہ کرایا گیا. اب آگے نکلے، کچھ لوگ نظر آئے کہ جن کے پیٹ بڑے بڑے گھروں کی طرح، کوٹھیوں کی طرح تھے، بڑے بڑے پیٹ تھے اور کے اندر مختلف قسم کے اجزائے تھے. وہ اٹھتے اور پھر گر پڑتے، اٹھتے اور پھر گر پڑتے. آپ نے پوچھا یہ کون لوگ ہیں؟ آپ کو بتایا یہ وہ لوگ ہیں جو اس امت میں سود کھایا کرتے ہیں. پھر کچھ لوگ دکھائے گئے، یوں نظر آیا کہ ایک چھوٹے سے پتھر سے ایک بڑا بیل نکلتا ہے، بڑا بیل نکلتا. پھر وہ اس میں واپس جانے کی کوشش کرتا ہے لیکن جا نہیں پاتا. تو آپ کو خبر ملتی یہ وہ لوگ ہیں جو اپنی زبان سے وہ کچھ نکالیں گے، پھر انہیں اس بات پر نکالنے پر شرمندگی ہوگی لیکن وہ بات واپس نہیں جا سکتے، بات واپس دوبارہ نہیں جا سکتے. پھر کچھ لوگ ہوں گے جن کے پہلوؤں کو کاٹا جائے گا اور پھر انہیں وہی گوشت کھلایا جائے گا. پہلوؤں سے جسم کا حصہ کاٹ کر انہیں کھلایا جائے گا. کہا گیا یہ وہ لوگ ہیں جو لوگوں کی عیب جوئی، لوگوں کی عیب جوئی کرتے ہیں اور چغل خوری کرتے رہتے ہیں، یہ ان کا انجام ہوگا. پھر کچھ لوگ نظر آئیں گے جو پتھر اور زکوم انہیں کھلایا جا رہا ہوگا. کہا جائے گا یہ کون لوگ ہیں؟ بتایا جائے گا یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا میں فریضہ زکات ادا نہیں کرتے. پھر کچھ لوگ ہوں گے جن کے ہونٹ اونٹ کے ہونٹوں کی طرح ہوں گے اور وہ انگارے نگل رہے ہوں گے، انگارے نگل رہے ہوں گے منہ سے، اور وہ جسم کے دوسرے حصے سے وہی انگارے جلتی ہوئی نکل رہے ہوں گے. کہا جائے گا یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا میں یتیموں کا مال کھایا کرتے تھے، جو دنیا میں یتیموں کا مال کھایا کرتے تھے. تو یوں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس سفر کے اندر اس برزخ کے احوال دکھلائے گئے، بتلائے گئے. یہ اللہ کے نبی کا ایک عظیم شان معجزہ ہے اور اس سفر کے یہ حالات اللہ کے نبی نے امت کو بتائے ہیں.